الله لا إله إلا هو الحي القيوم. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو یہ فرمایا تھا، الصوم جنة، روزہ ڈھال، یہ مبارک وقت گزر گیا، لیکن کیا صرف رمضان المبارک کا روزہ ہی ڈھال ہے؟ آج بھی وقت ہے کہ ہم اس بات کو سمجھیں، اگر کوئی اپنی قلبی تربیت کرنا چاہتا ہے، دل کو اس قدر ملائم کرنا چاہتا ہے کہ سال کے ہر دن اس کا دل اللہ کے ہاں ایک پیارا دل بن جائے، تو اسے چاہیے کہ وہ ایام 20 کے روزوں کا اہتمام کرے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو چاند کے 13, 14 اور 15 ایام 20 کے روزے رکھتا ہے، یذهبن واحرص صدر، اگر کوئی شخص کوشش کے باوجود بھی اپنے دل میں کینہ، بغض، حسد، عناد، عصبیت، تعصب، غصہ نہیں دور کر سکتا، تو ان 3 روزوں کا اہتمام کرے، اللہ عز و جلال کی توفیق سے یہ 3 روزے اس کے دل کی ایک ایک علائش کو کرید کے صاف کر دے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی حدیث کے اندر روزے کو حسن حصین کہا ہے، وَهُوَ حِسْنٌ مِّن حُصُونِ الْمُؤْمِنِ، مومن اپنے آپ کو روزہ رکھنے کے ساتھ قلعے میں لے جاتا ہے جہاں دشمن نہیں پہنچتا۔